हेडलाइंस आपने जानी, अब खबरों की तफसीलात। सबसे पहले बात करें, फ्लोर मिल्स एसोसिएशन की जानिब से हड़ताल की कॉल वापस ले ली गई है। पंजाब हुकूमत के साथ कामयाब मुज़ाकरात के बाद हड़ताल की कॉल वापस ली। चेयरमैन फैसलाबाद फ्लोर मिल्स एसोसिएशन चौधरी शफीक अंजुम कहते हैं, हमारे तमाम मुतालबात मान लिए गए हैं, तयशुदा SOPs पर काम जारी रखेंगे। जंग में भी कल मामूल के मुताबिक फ्लोर मिल्स आटे की पिसाई करेंगे। महकमा खुराक ने जमाशुदा बैंक चलान के तमाम फ्लोर मिल्स को मामूल के मुताबिक कोटे की फ्राहमी की जाएगी। इसी पर तफसीलात जान लेते हैं, हमारे साथ मौजूद है फजील अहमद। फजील, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, आटे की जो खतरा है कि संगीन खतरा था आटे का, कि जो बहरान एक पैदा होने वाला था कि फ्लोर मिल्स एसोसिएशन की जानिब से पंजाब भर में हड़ताल की कॉल दी गई थी, जिसके बाद जो मिल्स मालकान हैं उनकी जानिब से पंजाब हुकूमत के साथ मुज़ाकरात किए गए और कामयाब मुज़ाकरात के बाद जो फ्लोर मिल्स एसोसिएशन के चेयरमैन हैं फैसलाबाद के चौधरी शफीक अंजुम, उन्होंने बताया कि तमाम तर मुतालबात हमारे जो हैं वो मान लिए गए हैं, जिसमें तयशुदा SOPs के मुताबिक हम काम जो है वो मिलों के अंदर जारी रखेंगे और जो बैंकों में जमा शुदा चलान है उसके मुताबिक जो सरकारी गंदम का कोटा है वो फ्लोर मिल्स को दिया जाएगा और इसके बाद जो ट्रकिंग पॉइंट हैं उनको खत्म करने का मुतालबा किया गया, जिस पर ये तय पाया कि तमाम जो ट्रकिंग पॉइंट हैं वहां पर सिक्योरिटी मुहैया की जाएगी, क्योंकि जो मिल्स मालकान हैं उनका ये मौकफ था कि जब ट्रकिंग पॉइंट्स पर ट्रक जाते हैं आटे के तो उनकी लूट मार का सिलसिला जो है वो शुरू हो चुका था, जिस पर जो मुज़ाकरात हैं वो किए गए। फैक्ट्री फूड को जो मिल्स मालकान हैं उनकी जानिब से अपने तहफ़्फ़ुज़ात बताए गए, जिस पर उनका कहना था कि फैक्ट्री फूड की जानिब से तमाम तर तहफ़्फ़ुज़ात जो हैं वो सुने गए और जो मुतालबात थे हमारे वो मान लिए गए हैं और सुबह से तमाम जो फ्लोर मिल्स हैं वहाँ पर गंदम की पिसाई जो है उसका काम जारी रहेगा और सुबह सप्लाई भी जो है वो मार्केट के अंदर और ट्रकिंग पॉइंट जो आवाम के सस्ते आटे के लिए बनाए गए हैं वहाँ पर भी सप्लाई दी जाएगी। तमाम मुतालबात मान लिए गए हैं। फजील आगाह कर रहे थे। फजील, हमारे साथ ही रहिएगा। अभी हमें ज्वाइन किए जंग से अवैस खान ने, उनसे भी हम तफसीलात जान लेते हैं। अवैस, बताइएगा कि फ्लोर मिल्स एसोसिएशन की जानिब से हड़ताल की कॉल जो है वापस ले ली गई है, क्या तफसीलात है इस हवाले से? जी बिल्कुल, फ्लोर मिल्स एसोसिएशन की जानिब से 14 फरवरी से पिसाई का अमल रोकने के और हड़ताल जो है गैर मुय्यना मुद्दत तक करने के हवाले से इलामिया जारी किया गया था। तमाम वज़ीर आला पंजाब सैयद मोहसिन रज़ा नकवी की जानिब से तश्कील करदा मुज़ाकराती कमेटी से फ्लोर मिल्स एसोसिएशन के ने मुज़ाकरात किए जो ये कामयाब हो गए हैं और जो फ्लोर मिल्स एसोसिएशन के जो है बेसिक मुतालबात थे जिस उनको मंजूर किया गया। इस हवाले से जो सेक्रेटरी फूड के साथ जो है मज़ीद तफसीली मुज़ाकरात भी मुमकिन किए जाएंगे, जिसके बाद जो फ्लोर मिल्स एसोसिएशन की जानिब से हड़ताल का इलामिया वापस ले लिया गया है और कल मामूल के मुताबिक तमाम तर फ्लोर मिल्स जो है वो पिसाई का अमल मुकम्मल करेंगी। अगर बात की जाए जंग की, तो जंग में 22 फ्लोर मिल्स हैं जो मुख्तलिफ सरकारी कोटे के गंदम के आटे की पिसाई करके उसको मार्केट में भिजवाती हैं। 30 के करीब जो हैं वो सेल्स पॉइंट्स हैं ज़िला भर में, जिनमें 10,000 के करीब जो सरकारी पैसे हैं रोज़ाना के तौर पर फराहम किए जाते हैं महकमा खुराक की जानिब से। महकमा खुराक के मुताबिक जो है जमा शुदा जो बैंक चलान हैं उनके तहत गंदम की फराहमी का अमल मुकम्मल किया गया। तमाम तक फ्लोर मिल्स को मामूल के मुताबिक कोटे की फराहमी मुमकिन की जाएगी और इस हवाले से जिला भर में जो है कल खसूसी तौर पर मॉनिटरिंग के लिए जो है डिप्टी कमिश्नर की हिदायत पर जो तमाम तर महकमा फूड का स्टाफ जो है वो सेल्स पॉइंट्स पर मौजूद रहेगा ताकि शहरियों को किसी भी किस्म की मुश्किलात का सामना न करना पड़े। जी, बहुत शुक्रिया अवैस और फजील, हमें तमाम तर तफसीलात से आगाह कर रहे थे। एक बार आपको यहां पर फिर से आगाह करते चलें कि फ्लोर मिल्स एसोसिएशन की जानिब से हड़ताल की कॉल वापस ले ली गई है। पंजाब हुकूमत के साथ कामयाब मुज़ाकरात के बाद हड़ताल की कॉल वापस ली गई है। चेयरमैन फैसलाबाद फ्लोर मिल्स एसोसिएशन चौधरी शफीक अंजुम कहते हैं कि हमारे तमाम मुतालबात मान लिए गए हैं। आगे बढ़ते हुए बात करें आइंदा सीजन के लिए पंजाब में गंदम के किसानों के लिए खुशखबरी। पंजाब हुकूमत ने फीमन कीमत बढ़ाने का फैसला कर लिया। जल्द इजलास तलब किया जाएगा। वजीर आला पंजाब मोहसिन नकवी कहते हैं इस साल पंजाब में 575 अरब रुपए की लागत से गंदम खरीदी जाएगी। मुकम्मल कोशिश होगी रमजान पैकेज में लोगों को बड़े से बड़ा रिलीफ दिया जाए। आइंदा सीजन के लिए पंजाब में गंदम के किसानों के लिए खुशखबरी है। पंजाब हुकूमत ने फीमन कीमत बढ़ाने का फैसला कर लिया है। जल्द इजलास तलब किया जाएगा। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी कहते हैं इस साल पंजाब में 575 अरब रुपए की लागत से गंदम खरीदी जाएगी।
اور آپ کو بتائیں येलो रस्ट کے حملے کا خدشہ، گندم کی پیداوار میں کمی کا خطرہ۔ فیصل آباد میں گندم کی فصل پر येलो رسٹ کے خطرات منڈلانے لگے ہیں۔ زرعی ماہرین کا کہنا ہے کہ اس موسم میں گندم کو دیکھ بھال کی اشد ضرورت ہوتی ہے۔ اگر کوئی مسئلہ آئے تو صرف ہلکا پانی لگانے سے فصل بہتر ہو سکتی ہے۔ روزانہ کی بنیاد پر مشاہدہ کیا جانا چاہیے۔ اگر پتے زرد ہوں تو زرعی ماہر کی مشاورت سے سپرے کا استعمال کیا جا سکتا ہے۔ پانی کی نمی جو ہے نا وہ اس میں موجود ہونی چاہیے فیلڈ میں، کہ وہ ایک تو پولن جو ہے نا وہ اچھی طرح اویلیبل ہو، اس میں پولن سوکھ نہ جائے، اور پولینیشن ہوگی اچھی طرح، اور اس کو دانہ ڈیولپ کرنے میں جو ہے نا وہ ہیٹ سے سٹریس نہ آئے۔ زرعی ماہرین نے تجویز دی ہے کہ متاثرہ پودوں کو اکھاڑنا بھی بہتر ہے تاکہ بیماری آگے نہ پھیل سکے، جبکہ ان دنوں گندم کی فصل میں کھاد نہیں ڈالنی چاہیے۔ بیماری یہ ہے کہ پہلے تو سب سے ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ بیماری کی قوت مدافعت رکھنے والی جو ہے نا وہ ورائٹیز آپ استعمال کریں۔ اگر کہیں پہ ہے تو اس کو جو ہے نا اس کو کریٹیکلی دیکھیں اور اپنے ماہر سے رابطہ کریں۔ ماہر جو اس علاقے میں موجود ہے، ہمارے ایکسٹینشن والے بھائی موجود ہیں، اور دوسرا عملہ ہم سے جو ہے نا اگر رہنمائی لینا چاہیں تو پھر جو ہے نا ان کو موقع کے حساب سے جو ہے نا وہ ریمیڈیز اس کے بتا سکتے ہیں کہ یہ اس میں یہ کر لیں آپ۔ یلو رسٹ سے گندم کی پیداوار پر منفی اثرات مرتب ہوتے ہیں، اس لیے زرعی ماہرین نے رواں برس گندم کی پیداوار کم ہونے کا خدشہ ظاہر کیا ہے۔ کیمرامین نعیم سلیم کے ساتھ عبدالرحمان، فیصل آباد۔ IMF فنڈنگ سے قبل ٹیکسٹائل انڈسٹری کے لیے برا وقت، عالمی مالیاتی ادارے نے قسط کے اصول کے لیے زیرو ریٹڈ انڈسٹری کی سبسڈی ختم کرنے کا پلان دے دیا۔ جون تک $16 ارب کا ہدف عبور کرنا بھی بڑا سوال بن گیا۔ IMF فنڈنگ سے قبل ٹیکسٹائل انڈسٹری کے لیے برا وقت، عالمی مالیاتی ادارے نے قسط کے حصول کے لیے زیرو ریٹڈ انڈسٹری کی سبسڈی ختم کرنے کا پلان دے دیا۔ جون تک $16 ارب کا ہدف عبور کرنا بھی بڑا سوال بن گیا۔ IMF کی جانب سے ایک طرف سبسڈی ختم کرنے کی شرط تو دوسری جانب جون تک $16 ارب جمع کرنے کا مطالبہ۔ چلتی ہوئی صنعت بند ہوئی تو ملک کے لیے $16 ارب جمع کرنا مشکل ہو جائے گا۔ ٹیکسٹائل پالیسی مائکرو سابق چیئرمین فیڈمک ظفر اقبال سرور کی City 41 سے گفتگو، کہتے ہیں سب اپنا پیسہ واپس ملک میں لے کر آئیں تو $16 ارب ٹارگٹ کچھ بھی نہیں۔ صنعت کار تو اپنا سب ملک میں لگا بیٹھے ہیں، ہم تو ملک کو کامیاب دیکھنا چاہتے ہیں۔ 16 بلین تو بہت کم فگر ہے، اگر جو پیٹریوٹس ہیں اگر وہ سختی لگا دیں، اور IMF یہ بھی کنڈیشن دنیا پہ لگا دے کہ کوئی بھی پاکستانی جس کا جہاں پہ پیسہ پڑا ہوا اور پاکستان میں اس نے باہر کیا ہوا ہے اس کو فریز کر دیں، اس کو پاکستان میں لے کے آ جائیں، تو 16 کے آپ کا 100 بلین بھی آ سکتا ہے۔ تو یہ کتنا مشکل ٹارگٹ نہیں ہے۔ ظفر اقبال سرور کا مزید کہنا تھا کہ IMF انہی شعبوں کی سبسڈی ختم کروا رہا ہے جہاں سے ڈالر جمع ہونے ہیں۔ سٹی تنظیم انجمن تاجران فیصل آباد کے احتجاجی ریلی کی قیادت صدر انجمن تاجران سٹی شاہد رزاق سکا نے کی۔ ریلی چوک گھنٹہ گھر سے نکالی گئی۔ شاہد رزاق نے کہا کہ ملک میں مہنگائی سے ہر طبقہ متاثر ہو رہا ہے، حکومت مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے لیے اقدامات کرے۔ اس موقع پر سابق صدر چیمبر آف کامرس راؤ سکندر اعظم نے کہا کہ مہنگائی سے سب سے زیادہ متاثر چھوٹا تاجر ہوا ہے، حکومت عوام کو مہنگائی کے بھنور سے نکالے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ دن بدن اتنی مہنگائی ہو رہی ہے کہ غریب آدمی کا جینا محال ہو گیا ہے۔ سفید پوش لوگوں کا بھرم ٹوٹ گیا ہے، آٹے کی لائنیں لگی ہوئی ہیں، پتہ نہیں اسی طرح مرغی کی قیمت بڑھ گئی ہے، بجلی کے بل بڑھ گئے ہیں، سوئی گیس کے بل بڑھ گئے ہیں۔ میری نظر میں اگر گورنمنٹ نے غریبوں پہ یہ روز کی جو گولی چلانی ہے وہ غریبوں کو لائن میں لگا کر ان کو شوٹ کر دے کہ غریبی ختم ہو جائے۔ اس کے علاوہ ہماری انڈسٹری بند پڑی ہے، ہر طرف مزدور بے روزگار ہو رہا ہے، اور سب سے زیادہ جو بے روزگار ہو رہا ہے وہ دیہڑی طبقہ جو صبح دیہڑی کے لیے نکلتا ہے، اسے کام نہیں ملتا، اور شام کو وہ گھر اپنے بچوں کے لیے کوئی چیز نہیں لے سکتا۔ اگر ہمارے برسر اقتدار جو ہیں انہوں نے اس بات کا نوٹس نہ لیا تو یہ تو ابھی ہم نے انہیں ٹریلر دکھایا ہے، ہم سڑکوں پہ رہیں گے، دکانیں بھی بند کریں گے اور ہڑتال بھی کریں گے۔ مہنگائی نے کار ڈیلرز کو احتجاج پر مجبور کر دیا، قیمتوں میں استحکام تک گاڑیوں کی فروخت روکنے کا اعلان۔ صدر کار ڈیلرز ایسوسی ایشن حاجی آصف کہتے ہیں ڈالر کی اتار چڑھاؤ کے باعث فیصلہ کیا گیا ہے۔ مسلسل بڑھتی قیمتوں کے باعث گاڑیوں کی خرید و فروخت کے کاروبار میں غیر یقینی صورتحال پیدا ہو گئی ہے۔ انجمن تاجران کار ڈیلر حضرات نے گاڑیوں کی سیل احتجاجاً روکنے کا اعلان کر دیا ہے۔ ہمارے پاس جو گاڑیاں کھڑی ہیں، کسٹمر آ رہا ہے اس سے سوچ لے کر، جب ہم اس کی پرائز بڑھا کے بات کرتے ہیں تو بولتا ہے بھائی کیا کر رہے ہیں، کل تو ریٹ یہ تھا،
تو ہمارے ہاں اب یہ مسئلہ شروع ہو گیا کہ اب ہماری بحث ہونی شروع ہوگی کسٹمر کے ساتھ. سیل کرنے والا تو کوئی آ نہیں رہا. اگر کوئی سیل کرنے والا OLX پاک ویل پہ کوئی ایڈ دیکھ لیتے ہیں, اس کو کال کرتے ہیں, وہ بولتا بھائی تھوڑے دن رک جائیں, گاڑیوں کی قیمت اور بڑھ رہی ہیں, اس وجہ سے وہ گاڑی سیل کرنے سے انکاری ہو رہے ہیں, اور جو کسٹمر ہے وہ آ رہا ہے اس کے ساتھ بحث ہو رہی ہے. کار ڈیلر حاجی آصف نے بتایا کہ آج گاڑیوں کی قیمتیں کچھ اور اگلے دن کچھ اور ہوتی ہیں. ایسے میں کاروبار جاری رکھنا مشکل ہو گیا ہے. کاروبار زبان پر چلتا ہے اور بدلتی قیمتوں کے باعث ہمارے قول و فعل میں فرق آ رہا ہے. اب ہم نے اپنا اجلاس بلوایا تھا, اور اجلاس میں ہم نے یہی فیصلہ کیا کہ ہم مکمل طور پہ کاروبار کو بند کر دیں گے. دیکھ لیں شٹر بند ہے, سب آنر جو ہیں باہر بیٹھے ہیں, وہ بیٹھے صرف اس لیے ہیں کہ کسی کی پیمنٹ آنی ہے, کسی کا کاغذ آنے ہیں, کسی نے کسی سے ملنا ہے, اور کسی نے کسی کو پیسے دینے ہیں. صحیح. یہ 2-4 دن میں یہ بھی آنے بند ہو جائیں گے. کار ڈیلرز نے کہا جب تک ڈالر مستحکم اور گاڑیوں کی قیمتیں ایک جگہ نہیں ٹھہرتی تب تک خرید و فروخت بحال نہیں ہوگی. کیمرہ مین نعیم سلیم کے ساتھ شراز بٹ, فیصل آباد. سفید پوش طبقہ مہنگائی کی چکی میں پس کر رہ گیا. پیٹرول مہنگا ہونے پر اسکول وین اور رکشہ مالکان نے کرائے بڑھا دیے. اسکول جانے والے بچوں کے والدین مسائل کا شکار ہو گئے. فیصل آباد میں سفید پوش افراد مہنگائی کی چکی میں پسنے لگے ہیں. پیٹرول کی قیمتیں بڑھنے کے بعد اسکول وین رکشہ مالکان نے ماہانہ کرائے بڑھا دیے. والدین کی پریشانی دگنی ہو گئی. کہتے ہیں کہ اب گزارا مشکل ہو گیا ہے. 4 بچے ہیں, وہ چاروں اسکول جاتے ہیں. اخراجات بہت زیادہ بڑھ گئے. پیٹرول کی وجہ سے بہت زیادہ رکشے والے نے اپنے کرائے میں اضافہ کر دیا ہے. جہاں میں پہلے 150 دیتی تھی, وہ اب ہم سے 300 کرایہ مانگتے ہیں. 4 بچے ہیں, اس حساب سے ہم نہیں افورڈ کر سکتے. رکشے والے جہاں 200 روپے ماہانہ لیتے تھے اب 400 روپے سے زائد کی مانگ کرتے ہیں. ہم دونوں میاں بیوی کام کرتے ہیں لیکن پھر بھی گھر کے اخراجات پورے کرنا مشکل ہے. دوسری جانب رکشے والے کہتے ہیں کہ مہنگائی بڑھ گئی ہے, کرایہ بڑھانا مجبوری بن گیا ہے. گھروں والے اپنا بچے لیتے ہیں ہم اسکول کے, وہ کرایہ نہیں بڑھا رہے ہیں. مہنگائی بہت زیادہ ہو گئی ہے. گورنمنٹ کو چاہیے کہ ہمارا ساتھ کرے. شہریوں نے مطالبہ کیا ہے کہ مہنگائی نے زندگی اجیرن کر دی ہے, حکومت آسانیاں پیدا کرے. کیمرہ مین محمد جنید کے ساتھ مریم رضا, سٹی 41 فیصل آباد. صحت دشمن عناصر اپنی حرکتوں سے باز نہ آئے. فیصل آباد فوڈ اتھارٹی بھی سرگرم. ملاوٹ مافیا کے خلاف کارروائیاں. باؤوالا میں 300 کلو ملاوٹی مرچ پکڑ لی. حکام نے پروڈکشن یونٹ بند کر دیا. فوڈ اتھارٹی کی ٹیم نے باؤوالا میں مرچ چکی پر چھاپا مارا. 300 کلو سے زائد ملاوٹ شدہ سرخ مرچ کا پاؤڈر تلف کر دیا. مشینیں ضبط کر لی. مالک کے خلاف جنگ بازار تھانہ میں FIR بھی درج کروا دی گئی. ایشیا کی سب سے بڑی سوتر منڈی سیوریج مسائل سے دوچار. سوتر منڈی کے تاجر مشکلات سے دوچار. چیئرمین سوتر منڈی کیسر شمس کہتے ہیں کہ ابلتے گٹر واسا کی نااہلی کا منہ بولتا ثبوت ہے. فیصل آباد شہر میں واقع ایشیا کی سب سے بڑی سوتر منڈی میں سیوریج کے سنگین مسائل پیدا ہو چکے ہیں. سینٹرل چیئرمین یارن مارکیٹ کیسر شمس گچھا کہتے ہیں سیوریج مسائل کی وجہ سے کاروبار کرنا مشکل ہو چکا ہے. سیور ابل رہے ہیں, گٹر خراب ہیں, کوئی واسا کا یہاں پہ انتظام نہیں ہے. واسا والوں کو ہم فون کرتے ہیں, جی آ کے یہ ٹھیک کریں, آ کے وہ آج ہم کال کرتے ہیں 10 دن وہ یہاں پہ آ کے حال نہیں پوچھتے. آج بھی ان کو کال کیا, کل ہمارے سیکرٹری صاحب ان کو کال کی, کوئی بندہ یہاں پہ نہیں آیا. تو آپ نے بازار کا حال دیکھا, یہاں پہ آپ گزر نہیں سکتے, اور مارکیٹوں کے اندر یہ حال ہے کہ سارے سیور جو ہیں وہ سارے خراب پڑے ہیں. سوتر منڈی کے تاجروں نے سیوریج مسائل کی وجہ سے پریشانی کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ ایشیا کی سب سے بڑی سوتر منڈی ہے مگر سیوریج مسائل کی وجہ سے پیدل چلنا بھی محال ہے. واسا کو بار بار شکایات کی مگر کوئی سنوائی نہیں ہوئی. سیوریج کا نظام انتہائی خراب ہے. پاکستان ایشیا کی سب سے بڑی یہ مارکیٹ ہے. بار بار کال کرتے ہیں, کوئی بھی نہیں آتا. ضروری نہیں ہے کہ جب خراب ہو تبھی وہ آئیں. تاجروں کی جانب سے واسا حکام سے سیوریج مسائل کے حل کا مطالبہ کیا گیا ہے تاکہ تاجر طبقہ آسانی سے کاروبار کر سکے. کیمرہ مین عثمان تاج کے ساتھ فضیل احمد, سٹی 41 فیصل آباد. آپ کو بتائیں کمشنر فیصل آباد نے ڈویژن بھر میں ترقیاتی کاموں کی تفصیلات طلب کر لی. کمشنر آفس نے ڈپٹی کمشنر فیصل آباد جھنگ ٹوبہ اور چنیوٹ کو مراسلہ جاری کر دیا. فیصل آباد ڈویژن کی 45 ارب سے زائد اسکیمز کی کارکردگی کی رپورٹ طلب کی گئی ہے. 7 دن کے اندر ترقیاتی کاموں کی کارکردگی رپورٹ ارسال کرنے کے احکامات جاری کر دیے گئے ہیں. اور آپ کو بتایا فیصل آباد کے ضمنی الیکشن کا معاملہ, کاغذات نامزدگی جمع کرانے میں 2 دن باقی رہ گئے. 14 فروری تک کاغذات نامزدگی جمع کرائے جا سکتے ہیں. فیصل آباد کے ضمنی الیکشن کا معاملہ, کاغذات نامزدگی جمع کرانے میں 2 دن باقی رہ گئے. 14 فروری تک کاغذات نامزدگی جمع کرائے جا سکتے ہیں. ضمنی انتخابات 19 مارچ کو ہوں گے. سابق ایم این اے اور PTI رہنما شیخ خرم شہزاد نے NA 107 فیصل آباد سے الیکشن لڑنے کے لیے کاغذات نامزدگی ضلعی الیکشن کمیشن میں جمع کرا دیے.
कागजात नामजदगी रिटर्निंग ऑफिसर बासिल अकरम ने वसूल की। साबिक टाउन नाजिम और टिकट होल्डर PP 108 चौधरी नदीम आफ्ताब सिंधु, साबिक MNA रजा नसरुल्लाह घुम्मत, साबिक सूबाई वजीर ख्याल अहमद कास्त्रो भी शेख खुरम के हमरा थे। नदीम आफ्ताब सिंधु का कहना था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाहिद हकीकी जमहूरी जमात है, इलेक्शन में PTI की जीत यकीनी है, वफाकी हुकूमत इंतखाबात से भाग रही है। शेख खुरम शहजाद ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हम इलेक्शन के लिए मुकम्मल तैयार हैं, इलेक्शन का दिन हमारी फतह का दिन होगा। पूरी कौम को पता चल गया है कि जिस तरह सारी PDM मिल के इलेक्शन से भाग रही है और इनको हम भागने नहीं देंगे। अल्लाह के फजलो करम से जो इमरान खान साहब का बयानिया था, जो वो लोगों को बात समझाना चाह रहे थे, अब वो सारी की सारी खुल के हकीकत जो है लोगों के सामने आ गई है। हम इलेक्शन लड़ने के लिए तैयार हैं। हमारा लीडर ने ये 2 हुकूमतों की कुर्बानी दी है, तो इंशाअल्लाह ताला ये हाई कोर्ट का फैसला भी आ चुका है। अल्हम्दुलिल्लाह हम आज या कल इंशाअल्लाह सूबाई असेंबली का भी इलेक्शन का शेड्यूल आ जाएगा, तो इंशाअल्लाह ताला हम भरपूर तरीके से इलेक्शन लड़ेंगे। शेख खुरम शहजाद का मजीद कहना था कि PDM अवाम का सामना नहीं कर सकती, इसलिए मैदान से भाग रही है। अवाम ने इम्पोर्टेड हुकूमत को मुस्तरद कर दिया है। फैसलाबाद NA 109 का ज़िमनी इलेक्शन मुस्लिम लीग नून के रहनुमा एजाज विर्क के कागजात नामजदगी जमा। एजाज विर्क ने रिटर्निंग ऑफिसर अली अवैस मंजूर को कागजात नामजदगी जमा कराए। जराये का कहना है कि एजाज विर्क आजादाना तौर पर इलेक्शन लड़ेंगे। PDM ने इलेक्शन में हिस्सा लेने का फैसला नहीं किया। और अब खबर है गुजरात से, जहां साबिक सूबाई वजीर बिलाल असगर बड़ाइच उम्मीदवार MNA चौधरी हसाम बड़ाइच की ज़ेर क़यादत PTI ने इलेक्शन कराओ मुल्क बचाओ रैली निकाली। रैली में PTI की मुकामी क़यादत समेत कारकुनान की बड़ी तादाद ने शिरकत की। साबिक सूबाई वजीर बिलाल असगर बड़ाइच और उम्मीदवार MNA चौधरी हसाम बड़ाइच के ज़ेर क़यादत निकाले जाने वाली रैली में PTI कारकुनों की बड़ी तादाद शरीक हुई। रैली बड़ाइच हाउस से मलकावाला चौक तक निकाली गई। मलकावाला चौक में जलसे का एहतमाम किया गया, जिससे बिलाल असगर बड़ाइच और हसाम बड़ाइच ने खिताब किया। बिलाल असगर बड़ाइच ने हुकूमत से फौरी इंतखाबात का मुतालबा किया। उनका कहना था कि बिगड़ती सूरत हाल का एक ही हल है और वो इमरान खान है। मुल्क माशी मुश्किलात का शिकार है, लेकिन हुकूमत अपने नुमाइंदों को अरबों रुपए दे रही है। एक ही खानदान मुल्क पर हुकूमत करता चला आ रहा है। हसाम बड़ाइच ने खिताब में कहा कि मुल्क को लूटने वाले अवाम पर तरस खाएं। इमरान खान ने मुल्क की इज्जत का दिफा किया। अक़वाम मुत्तहिदा में दुनिया भर के मुसलमानों की तर्जुमानी की। इमरान खान ने पाकिस्तानियों को सेहत सहूलत कार्ड फराहम किया, जिसके जरिए हर गरीब शख्स मुफ्त इलाज करवा सकता था, लेकिन PDM हुकूमत ने अवाम से इलाज का हक भी छीन लिया। रैली में PTI क़यादत समेत शहरियों की बड़ी तादाद शरीक हुई। शुरका ने हुकूमत और अदलिया से मुल्क में फौरी इंतखाबात करवाने और महंगाई कंट्रोल करने का मुतालबा किया। कैमरामैन राशिद अनवार के हमरा हाफिज फरहान अली, City 41 गोजरा। मैं आपको बताया फैसलाबाद में नए तैनात होने वाले पुलिस अफसरान ने ओहदा का चार्ज संभाल लिया। SSP ऑपरेशन अरसलान शाहजेब ने भी चार्ज संभाल लिया। SP मदीना डिवीजन हाफिज कामरान ने भी चार्ज संभाल कर फराज सर अंजाम दही शुरू कर दी है। SP इकबाल डिवीजन इर्तजा कोमैल और SP जड़ावाला बिलाल सुलहरी ने भी चार्ज संभाल लिया। SP सदर असहर जावेद और SP लोयलपुर डिवीजन शमसुल हक ने भी चार्ज संभाल लिया है। और आपको बताया महकमा पुलिस में उखाड़ पेशार जारी। टोबा टेक्सिंग में 5 DSPs के तबादले अफसरान को फौरी चार्ज संभालने की हिदायत कर दी। IG ऑफिस ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। रहमान कादिर को DSP ट्रैफिक, अहमद नसरुल्लाह को DSP सदर टोबा, आफ्ताब अहमद को DSP गुजरा, जफर इकबाल को DSP पीर महल, जबकि साद अफरीदी को DSP कमालिया तैनात कर दिया गया। पाकिस्तानी रिसर्चर्स का लहसुन की पैदावार में खुद कफीली के लिए अहम इक़दाम। नेशनल एग्रीकल्चर रिसर्च सेंटर ने HG1 लहसुन तैयार कर लिया। पाकिस्तान में रिसर्च के इदारे और प्रोग्रेसिव फार्मर्स ने लहसुन की पैदावार में खुद कफील होने की हिकमत अमली पर काम शुरू कर दिया। नेशनल एग्रीकल्चर रिसर्च सेंटर इस्लामाबाद ने HG1 लहसुन की नई वैरायटी तैयार की है। तो ये एक ऐसी क्रॉप है जिसको मैं समझता हूँ कि तमाम किसानों को फौरी तौर पे ऑप्ट करना चाहिए, प्रोग्रेसिव फार्मर्स को भी करना चाहिए, छोटे गरीब किसानों को भी करना चाहिए, क्योंकि ये एक बहुत बड़ा गेम चेंजर है और उनकी जिंदगी बदल देगा। प्रोग्रेसिव फार्मर हारिस हाशमी फैसलाबाद में 10 एकड़ पर HG1 लहसुन की काश्त करने वाले सबसे बड़े फार्मर हैं, जो इसकी काश्त को प्रमोट करने के ख्वाहां हैं। हारिस हाशमी कहते हैं पाकिस्तान 10 अरब रुपए से जायद का लहसुन इंपोर्ट करता है। इस फसल से कुछ सालों में हम खुद कफील हो जाएंगे। एक तो इसकी यील्ड बहुत हाई है, 1 एकड़ से कम 10 टन आप इसकी यील्ड ले सकते हैं, जबकि दूसरे गार्लिक्स की इतनी यील्ड नहीं है।
اور اس کے علاوہ یہ کہ اس کا سائز جو ہے آپ نے پوچھا ہے، وہ اس کا بلب کا سائز جو ہوتا ہے وہ 250 گرام تک ہو جاتا ہے ڈرائی ہو کر، اور پلانٹ کا اس کا سائز جو ہے وہ تقریباً 700 750 گرام تک چلا جاتا ہے۔ گرین لائنز کلب ممبر زاہد بٹ، مخیز کوکھر اور دیگر نے حارث آرگینکس فارم کا وزٹ کیا اور لہسن کی اس نئی ویرائٹی کو پروموٹ کرنے کا عزم ظاہر کیا۔ ٹیکنالوجی کا استعمال کریں تاکہ دنیا جہاں ریسرچ کر رہی ہے اس وقت، اگر دنیا میں ترقی یافتہ ممالک جو ہیں وہ 1 ایکڑ سے مطلب ہم سے ڈبل کراپ لے رہے ہیں، تو اگر ہم اس ماڈل کا فون، اس ماڈل کی گاڑی اپنے ملک میں چلا سکتے ہیں تو اس لیول کی ییلڈ اس ایکڑ سے کیوں نہیں لے سکتے؟ اس طرح ہم جو فرٹیلائزر ہیں، فرٹیلائزر کو بھی اسی طرح ہی ہم اس کی جو فارمولے جو ہمارے پاس ہیں وہ انشاءاللہ جو جس فارمر کو بھی ضرورت ہوگی ہم اس کے لیے حاضر ہیں۔ وہ یہاں پر آئے، دیکھے، اس کو دیکھے، آبزرو کرے، اس کی جو ہے کاشت چیک کرے، فرٹیلائزر چیک کرے، ہم پورا تعاون کریں گے۔ زرعی ماہرین کہتے ہیں لہسن کی یہ قسم کسان کے لیے منافع بخش بھی ہوگی اور آئندہ کچھ سالوں میں پاکستان کو لہسن کی درآمد کی بھی ضرورت نہیں رہے گی۔ کیمرہ مین محمد وقاص کے ساتھ جہانگیر اشرف، فیصل آباد۔